मैं हूं दुआ कंवर। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें। कार्रवाई लाहौर में हुई है उसकी सदाकत का इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि राना तनवीर साहब कल हाउस में मौजूद थे। इससे जाहिर होता है कि कितनी झूठी कार्रवाई पंजाब हुकूमत कर रही है। जिसका नाम आया वो उसका नाम वहाँ पे डाल दिया। अगर बिला जवाज इनका नाम आया है तो हम मिलके आपका साथ देंगे। यकदम वो गाड़ियों में पत्थर कहाँ से नमूदार हो गए? होना तो आपने पेश था अपना नुक्ता नज़र बयान करने के लिए, उससे तवज्जो हटाने के लिए एक नुक्ता नज़र है। ये सारा जो एक स्टेज्ड ड्रामा था वो किया गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा हैं अयाज खान साहब, लतीफ़ चौधरी साहब, फैसल हुसैन साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, शकील अंजुम साहब और आमिर इलियास राना साहब। सबसे पहले बड़े सवाल की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे आज की बड़ी खबर की। आज दूसरा दिन और नैब लाहौर में भी बड़ी पेशी हुई। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब शराब लाइसेंस केस में पेश हुए हैं। उनसे तकरीबन 2 घंटों तक पूछगछ की गई है। उन्हें एक सवालनामा भी दिया गया है और 18 अगस्त तक अपने और ख़ानदान के असासों की तफसीलात फराहम करने की उन्हें हिदायत की गई हैं। एक तरफ वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार हैं जो बगैर प्रोटोकॉल के पेश होते हैं, तो दूसरी तरफ कल हमने सबने देखा कि मरियम नवाज़ की पेशी भी थी और नैब के बाहर लीगी कारकुनों ने हंगामा राई की और मरियम नवाज़ की गाड़ी को पत्थर लगने से नुकसान भी पहुंचा, जिसका इजहार उन्होंने मीडिया टॉक में किया। लेकिन आज हैरान कुन तौर पर मरियम नवाज़ साहिबा समेत नून लीग के मौक़िफ़ में बड़ा यू टर्न देखने में आया है। राना सनाउल्लाह ने यह इल्ज़ाम लगाया है कि मरियम पर पत्थर से नहीं, जो उनकी गाड़ी पर लेज़र गन से कातलाना हमला किया गया है। मरियम नवाज़ साहिबा ने भी आज एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन्होंने बताया है कि बुलेट प्रूफ विंडस्क्रीन पत्थर से नहीं टूट सकते, विंडस्क्रीन पर कुछ और लगा है जिसका मकसद उन्हें नुकसान पहुंचाना था। आमिर इलियास राना साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। सवाल ये है, उस्मान बुज़दार साहब की पेशी और नून लीग का नया मौक़िफ़, अब नैब पर कितना प्रेशर देख रहे हैं आप? वैसे ये यू टर्न कैसे आया मुझे नहीं समझ आई। जाहिर है कि कल जब पत्थर पड़ रहे थे और जिसकी मरियम नवाज़ ने आज ट्वीट भी कर दी कि गाड़ी बैक पे भी जा रही थी तो पुलिस वाले उस अकेली गाड़ी पे भी पत्थर ही बरसा रहे थे, तो ये तहकीकात तो किसी जुडिशल फोरम पे हो जानी चाहिए। कि जो शहबाज गिल ने कल एक वीडियो ट्वीट की उसमें सरकारी फाइलें थी और साथ पुलिस वाला भी खड़ा हुआ है। ये शहबाज गिल साहब ने ट्वीट की कि पत्थर रखे जा रहे थे उसके अंदर। तो ये जो सारे तजादात हैं, और ख्वाजा आसिफ की बात अभी आपने सुनवाई जिसमें वो कह रहे थे कि राना तनवीर साहब कल असम्बली में मौजूद थे और उनका नाम पर्चे में दर्ज है, तो कहानी इतनी शफाफ नहीं है कि आप इसे यू टर्न कह दें और कि सारा कुछ नून लीग ने ही मैनेज किया था। ये सरकार ने भी बहुत कुछ किया हुआ है। ये सरकार की ही वीडियो शहबाज गिल साहब जो दे रहे थे, लेकिन वो पसे मंजर में चले गए जब पंजाब से लॉ मिनिस्टर और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आ गए। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो मरकज़ का वजीर गायब हो गया। और मरकज़ के नाम से मैं आपको एक किस्सा सुना दूं। कल कैबिनेट में प्राइम मिनिस्टर साहब ने तबीयत साफ की है वजीरों की और उनको कहा कि यहाँ चंद वजीर वो बैठे हैं जो कैबिनेट से और हुकूमत से अपने आप को बालातर समझ के इंडिविजुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और फिर कहते हैं कि जनाब हुकूमत के इन मामलात से हमारा ताल्लुक नहीं है। तो मैं वादे कर दूं सबको, हुकूमत को ईजी मत लें और लोगों में मायूसियां ना फैलाएं। और पंजाब में भी उन्होंने कहा कुछ वजीर यही हरकतें कर रहे हैं। अब पता चलेगा कुछ दिनों में कि वजीर आजम साहब ये कह के खामोश हो जाएंगे और उनके वजीर इसके बाद समझ जाएंगे। और आपको और हमें सबको पता है कि वो किन वजीरों की बातें कर रहे हैं, कि वो इंडिविजुअल प्रेस कॉन्फ्रेंसें जो होती हैं ना, वो चंद वजीर ही करते हैं, पंजाब में भी और मरकज से भी। तो ये परेशानी कल मौजूद थी कि ये जो नैब का हुआ और फिर पूरी फेडरल गवर्नमेंट सोचने पे मजबूर हुई कि जी मीडिया ने इतनी दी कवरेज, और भाई आप पत्थर ना बरसाते तो मीडिया की कवरेज ही ना होती। जिस तरह ये गए आज वज़ीर आला पंजाब और ये वापस हो जाते, और इनको बुलाया था शराब के चक्कर में और किस्सा डाल दिया उनके साथ भी वो कि जाहिर है एसेट बियॉन्ड द मीन्स। ये वो वाहिद नैब का हथकंडा है, क्योंकि नैब को ये सुपरमेसी हासिल है कि उनके अफसरों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती कि आपने गलत इल्जामात लगाए। ये कानून इसीलिए कहते हैं ड्रैकोनियन लॉ है और ये मुशर्रफ दौर का लॉ है जिसको इन्होंने नहीं बदला, जिसे सारे अब भुगत रहे हैं। लेकिन जिस पे आप ये कह दें एसेट बियॉन्ड द मीन्स और एक लिस्ट दे दें कि ये तुम्हारे एसेट्स हैं, साबित करो कि नहीं है, अब वो जलील होता रहेगा। अगर अरेस्ट कर लिया तो वो फिर और 90 दिन के रिमांड में भी जाएगा। वो कोई भी हो सकता है, जब जिसके दिन फिरने के लिए आ जाएं
تو اس کو یہ پکڑ سکتے ہیں. تو رانا ثناء اللہ اگر یہ بات کہہ رہے ہیں تو گورنمنٹ کو مسئلہ کیا ہے؟ وہ کہیں کہ جناب ٹھیک ہے ہم جوڈیشل انکوائری کراتے ہیں, لیزر گن تھی, پتھر تھا, کون لایا تھا, بجائے اس بات کے کہ جی انہوں نے یہ کیا تھا. آپ کے پاس 25,000 روپے کی تو اطلاع تھی کہ انہوں نے بانٹے اپنے ورکروں میں, آپ کے پاس یہ اطلاع کیوں نہیں تھی کہ پتھر آ رہے ہیں, اور آپ کی انتظامیہ اتنی سالڈ کیوں نہیں تھی کہ صرف 500 لوگ تھے اگر, تو ان کے اوپر آپ اتنے ہزار پولیس والے لگا کے ان کو قابو نہیں کر سکے, ڈی ٹریک نہیں کر سکے؟ بھائی یہ تو آپ کے اوپر الزامات آتے ہیں کہ گورنمنٹ خود اپنی صفائی پیش کرے کہ ایسا کیسے ہوا. جی ایاز صاحب. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کل مریم صاحبہ نے جب میڈیا ٹاک کر رہی تھیں تو انہوں نے ہی ہمیں بتایا تھا کہ وہ پرویز رشید صاحب نے مجھے کہا, پہلے تو انہوں نے کہا کہ وہ اینٹ نما پتھر آ رہے تھے جو شیشے پہ آگے لگا, اور اس کے بعد پرویز رشید صاحب نے مجھے بتایا کہ اگر یہ بلٹ پروف نہ ہوتی گاڑی تو آپ کا سر پھٹ جاتا یا ظاہر ہے خدا نخواستہ نقصان ہو جاتا. تو میں نے یہ پوچھا تھا کہ پہلے تو اس کار کمپنی پہ ان کو مقدمہ کرنا چاہیے کہ کس قسم کی بلٹ پروف گاڑی تھی جس کے شیشے کا پتھر لگنے سے وہ ٹوٹ جاتا ہے یا اس میں دراڑ آ جاتی ہے, یا جو جس طرح کا دکھایا جا رہا تھا. پھر وہ اسی گاڑی سے کل اتری. باقی لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا, کل تو کوئی ایسی چیز ہمیں نظر نہیں آئی. کل جو ویڈیوز بھی انہوں نے شیئر کی تھی اس میں یہی تھا کہ جی وہ لوگوں پہ, ان کے کارکنوں پہ تشدد ہو رہا تھا, پولیس کر رہی تھی. اس میں انہوں نے نہیں بتایا کہ گاڑی کو کتنے پتھر لگ رہے تھے آ کے. بہرحال ٹھیک ہے. ایاز صاحب انہوں نے ایک تصویر اور ویڈیو ٹویٹ کی تھی اسی وقت. رانا صاحب میری بات, میں نے آپ کی پوری بات سن لی, اب میری بھی سن لینا حضور. آپ کو فیل ہو گیا, ورنہ آپ بھی اکثر بولتے ہیں حضور, ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ایشو یہ ہے ایسی بات نہیں تھی, میں نے صرف ایک تصحیح کی, انہوں نے اسی وقت کر دی تھی. آپ نے دعا سے کہا تھا کہ یو ٹرن کیسے ہے. مجھے لگ رہا ہے, مجھے بھی یو ٹرن اس میں نظر آ رہا ہے کہ کل آپ کا موقف کچھ اور تھا. پھر آپ نے میرے, وہ آپ کا حق ہے, پھر آپ نے, میں نے ایک فیکچوئل بات کی ہے, آپ کو بری لگی ہے تو جناب میں نہیں کہتا, لیکن آپ ہر ایک میں بولتے ہیں. پھر مریم نواز صاحبہ نے میرے قائد محترم کی طرح ایک پلانٹڈ سوال کرایا, اس کی ویڈیو بھی آ گئی. اب مسئلہ یہ ہو گیا ہوا ہے کہ ہماری اس لیڈرشپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ دور وہ نہیں ہے پہلے کہ ہر چیز چھپ جایا کرتی تھی, کیونکہ قائد محترم سے تو کوئی سوال الٹا سیدھا پوچھ لیتا تھا تو نوکری سے جاتا تھا بیچارہ. یہ سب کو پتا ہے, یہ ہوا ہے. کچھ رپورٹرز جب چینل کے نئے نئے آئے انہیں نہیں پتا تھا کہ قائد محترم سے سوال اس طرح کا نہیں پوچھتے. وہ پھر بٹھائے ہی وہ لوگ جاتے تھے جو ایک رپورٹر 4 سوال ایک ہی وقت میں پوچھ رہا ہوتا تھا تاکہ کوئی بات ادھر سے ادھر نہ جائے, اور میرے قائد کی بہترین پرفارمنس چلتی تھی. تو مریم نواز صاحبہ کے کل کے اور آج کے موقف میں بہت فرق ہے. کل کچھ اور کہہ رہی تھی, آج کچھ اور کہہ رہی تھی. ابھی تک میرے حساب سے تو یہ جتنا کچھ ہوا ہے یہ سب مجھے پلانڈ لگ رہا ہے, یہ پتھر ہوں یا کچھ ہو. آپ نے بالکل جس طرح سپریم کورٹ پہ نون لیگ نے حملہ کیا تھا, بالکل اسی طرح سے نیب پہ حملہ کیا ہے تاکہ نیب پریشر میں آئے اور ان کے خلاف کوئی کاروائی نہ ہو. اور رہی بات عثمان بزدار صاحب کی, وہ بیچارے مجھے پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہو گیا. جی امجد شعیب صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پہلی بات تو یہ جو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ سیاست جا کدھر رہی ہے کہ پاکستان میں اخلاقیات کدھر ہیں, شعور کدھر ہے. یہ ہم اپنے معاشرے کو, اپنے آدمی کو, ذاتی حیثیت پہ آپ کے اوپر ایک الزام ہے, آپ نے جا کے اس کو واضح کرنا ہے. ہو سکتا ہے الزام غلط ہو, آپ بالکل صحیح وہاں سے فارغ ہو کے نکل آئیں, لیکن آپ ایک لا لشکر ساتھ لے کے کیوں جاتے ہیں؟ کیا یہ سیاسی مسئلہ تھا, الزام سیاسی تھا ان کے اوپر؟ اگر یہی بات ہو, کل مجھے کوئی بلائے, میں اپنے ساتھ ایک بٹالین لے کے چلے جاؤں آرمی کی, آپ کے اوپر آ جائے, آپ اپنے محلے کے 400 لوگ لے کے چلے جائیں, اور کسی اور کے اوپر آئے تو وہ اپنا کسی بیوروکریٹ پہ آ جائے تو وہ اپنا سیکٹریٹ بند کرا کے سیکٹریٹ کے سارے لوگوں کو لے کے وہاں پہنچ جائے, تو یہ احتساب ہوگا؟ یہ ریاست ہے چلانے کا طریقہ؟ شرم آنی چاہیے. یوں جا کے جمع ہو جاتے ہیں جس طرح وہ حج کر کے واپس آ رہے, اگلے ڈوب کے مر جایا کرتے تھے جب کسی کے اوپر کرپشن کا الزام ہوتا تھا. یہاں ڈوب کا مرنا تو بڑی دور کی بات ہے, یہاں پھولوں کے ہار اور پھول کی پتیاں پھینکی جا رہی. اخلاقیات گئی کدھر یہاں اس ملک میں؟ جو ظلم یہ قوم کے ساتھ کر رہے ہیں, اخلاقی تباہی کا, لوگوں کے اندر سے کرپشن کے بارے میں وہ سوچ ہی ختم کر دی ہے. وہ سوچ ختم ہو چکی ہے. جہاں کوئی سوچتا تھا کہ فلاں آدمی کرپشن کرتا ہے, اس کے ہاں رشتہ لے کے نہیں جائے گا کوئی, آج یہ پوچھتا ہی کوئی نہیں.
کرپشن کا الزام بھگتنے آپ جا رہے ہیں, پھولوں کی پتیاں برسائی جا رہی ہیں. کیا میسج دے رہے ہیں آپ اپنے اندر بچوں کو اور لوگوں کو؟ اور اگر یہی وتیرہ ہے تو ہر کوئی آدمی 400 آدمی ساتھ اکٹھے کر کے لے جائے, نیب چھٹی کرے, وہاں پہ نیب کس لیے بٹھایا ہوا ہے؟ یہ پیپلز پارٹی کرے, ٹی آئی کرے یا پی ایم ایل این کرے, قابل مذمت اور شرمناک, وہ یہ حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. درست. جی لطیف چودھری صاحب. دیکھیں بات اس میں بڑی سادہ سی ہے. ہمارے جو پینلسٹ ہیں وہ شاید بہت جذباتی ہو گئے. نیب پہ تو جو آپ کا سوال ہے کہ کتنا پریشر ہوگا, اس پہ تو کوئی پریشر نہیں ہے, کیونکہ انہیں اپنے جتنے بھی وہ ایکٹ کر رہے ہیں وہ اکارڈنگ ٹو دی لا کر رہے ہیں اور انہیں قانون نے تحفظ دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. میرا ایک اپنا موقف ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ بعض پاکستان کے اندر جن کو ہم کرپشن نہیں سمجھتے یا وہ جن کو وہ مرات ملتی ہیں وہ بھی اس کو نہیں سمجھتے, ان کے اندر کوئی گلٹ نہیں ہوتا, وہ اصل چیز وہ ہے. اسی طرح نیب ناجائز کسی کو بلا لے وہ جائز ہی ہوتا ہے اس کی نظر میں, کیونکہ قانون نے ان کو ایک اختیار دیا, ایک تحفظ دیا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کم از کم ہم اگر تنقید کر سکتے ہیں تو وہ یہ کر سکتے ہیں کہ نیب کی حکمت عملی جو تھی وہ میرا خیال ہے کہ انہیں اپنی حکمت عملی پہ غور کرنا چاہیے. حکمت عملی یہ ہے کہ آپ مریم صاحبہ جو ہیں وہ ایک خاموش گزار رہی ہیں اپنا ٹائم, جو ہے وقت ہے وہ, جو اگر وہ کوئی پولیٹیکل کام کر بھی رہی ہیں جیسے تو وہ ایک, لیکن وہ خاموشی سے کر رہی ہیں. تو آپ نے ان کو ایک طلب کیا اور ان کی جو یہ طلبی ہے یہ کوئی ایسا کوئی فرد جرم بھی نہیں ہے. ایک طلبی جی ہم تو ویسے ہی آپ سے کچھ چیزیں کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں. تو جو آپ اگر مثال دیں عثمان برزار صاحب کی پیشی کی, ان میں اور مریم نواز میں آپ فرق مد نظر رکھیں. وہ مطلب وہ ایک پولیٹیکل فگر بن چکی ہیں, ان کے کچھ ان کے حمایتی لوگ ہیں, وہ غلط ہوں گے وہ ایک الگ بات ہے. ایک ان کے ساتھ ان کے ایک پورا کیڈر ہے ان کی پارٹی کا جو ان کے ساتھ آ رہا ہے. تو عثمان بزارے کے ساتھ کون تونسا سے کوئی آئے گا جی آئے گا, تو یہاں ان کے ساتھ ان کو کون جانتا ہے, ان کے ساتھ تو نہیں کسی نے جانا. اور دوسرا وہ وزیر اعلیٰ ہیں, اور وزیر اعلیٰ کو نوٹس ملنا یہ سب سے زیادہ ایک توہین امیز اور شرمناک بات ہوتی ہے. تو وہ تو بیچارہ ایک جائے گا ہی اکیلا جا کے, اور انہوں نے کچھ کہا بھی نہیں, انہوں نے تو یہی کہا جی میں تے سوچ کے دساں گا. وہ تیاری نہیں کر کے آئے. اور میں ان پہ جو جس الزام میں بلایا شراب والے میں, تو شراب کے معاملے میں رندوں کو ایک بار پھر مایوس کر دیا, تو کسی اور کھیز میں چلو بلا لیتے, اس میں کیا بلا کے کرنا تھا. تو وہ میں بات کر رہا تھا یہ حکمت عملی کی کہ انہیں یہ چاہیے تھا کہ وہ میک شیور کرتے کہ جی آپ اپنے ساتھ کوئی لوگ نہیں لے کے آئیں گے. اگر وہ کہتی کہ جی میرے ساتھ آئیں گے تو پھر آپ ان پہ وہ جو آج کل ویڈیو لنک کا جو سلسلہ ہے اس طریقے سے آپ نے اگر سوال ہی پوچھنے تھے تو وہ وہاں سے پوچھے جا سکتے تھے. کون سا آپ نے ان پہ مقدمہ ابھی درج کیا ہے. تو یہ حکمت عملی اگر نیب والے کرتے تو نیب وار کے اہلکاروں کو کم از کم افسروں کو یہ ضرور مد نظر رکھنا چاہیے کہ سپریم کورٹ نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے. وہ ایک بدنام ادارہ ہو چکا ہے, اس وجہ سے وہاں پہ یہ کام ہونا تھا یا کسی نے کیا تھا, تو یہ حکمت عملی ان کو اپنی تبدیل کرنی چاہیے. بالکل سے آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. جی شکیل انجم صاحب. تو میرا یہ خیال ہے کہ کچھ ٹلٹ آیا ہے پاکستان کی سیاست میں, کیونکہ ایک عرصہ دراز سے یہ بات کہی بھی جا رہی تھی مختلف فورم سے, اور بار بار یہ تنقید کی جاتی تھی کہ مریم نواز جو ہے وہ خاموش ہیں اور ان کا بیانیہ علیحدہ ہے, اور جو میاں شہباز شریف ہیں ان کا بیانیہ الگ ہے. اور جو بات کی جا رہی ہے حکومت کی طرف سے, جو مختوم شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ ایک سٹیج ڈرامہ کیا گیا, تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ سٹیج کس نے فراہم کیا انہیں ڈرامہ کرنے کے لیے. چلیں انہوں نے تو ڈرامہ بازی کر لی, لیکن یہ موقع حکومت کی جانب سے فراہم کیا گیا. وہ آرام سے ستی پئی تھیں, ان کو جگایا, ان کو بلایا, انہوں نے اپنا ایک شو کرنا تھا, اور انہوں نے بڑی اچھی حکمت عملی کے ساتھ اپنا شو کیا, اور یہ بتایا کہ مسلم لیگ نون جس کو دبایا جا رہا ہے, طریقے سے توڑا جا رہا ہے, ان کے ممبران کو خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے, وہ ابھی ٹوٹی نہیں ہے, خوف کا شکار نہیں ہوئی ہے. جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ نیب کے دفتر کے باہر کس طریقے سے میدان جنگ بنا ہوا تھا,
पथराव हो रहा था, शेलिंग की जा रही थी, इसके बावजूद भी जो मुस्लिम लीग नून के कारकुनान थे वो वहाँ पर मौजूद रहे और उन्होंने दोनों जानिब से मुकाबला किया। और ये मैं समझता हूँ कि जो PMLN की हिकमत अमली थी वो ज़्यादा कामयाब रही। उन्होंने एक भरपूर शो किया जिसकी वजह से पूरे मुल्क में उनके जो पार्टी के कारकुनान थे जो ये समझ रहे थे कि इस वक्त उनकी क़यादत बिल्कुल खामोश है या उन्होंने समझौता कर लिया है, NRO ले रही है। हुकूमत की जानिब से भी ये कहा जाता था कि मियाँ नवाज शरीफ NRO के तहत मुल्क से बाहर गए हैं, तो उसका भी जो एक असर है वो किसी हद तक कम हुआ है। और फिर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी लंबी चौड़ी, उसमें सवालों के जवाबात भी दिए जैसे भी दिए। और फिर रहा सवाल गाड़ी का, तो गाड़ी का टूट जाना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, पत्थर लगा उसकी विंड स्क्रीन टूट गई, लेकिन उसके बाद आज वाली जो वीडियोस हैं उन्होंने कुछ शकूक व शुबात जरूर जन्म दिए हैं कि कल के कुछ विजुअल और थे, आज के और हैं। लेकिन इस पे जो है हुकूमत को सोचना चाहिए खुद कि इस किस्म की जो एक्टिविटीज हैं या तो फिर इसका आउटकम निकलता। कल मरियम नवाज को नैब गिरफ्तार करती, गिरफ्तार करना तो बड़े दूर की बात थी, उन्होंने पेशी ही मौखर कर दी और उसको सुना भी नहीं। उन्होंने कहा फिर बुलाएंगे, अभी आप फौरी तौर पर यहाँ से चली जाएं और हमारी जान छोड़ दें। तो आप देख लें कि इस तरीके से जो एक्टिविटीज हैं या इस किस्म के वाकयात हैं उससे हुकूमत की रेट हमें कमजोर होती दिखाई दे रही है, ना कि मजबूत। बिल्कुल सही हो गया जी। फैसल साहब देखिए, जैसे भी एयाज साहब कह रहे थे कि माजी में प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी तो बहुत सारे सियासतदानों ने तो एक सियासतदान का हवाला भी दिया नाम लिए बगैर कि वो अपनी मर्जी के वो सवालात रखवाते थे ताकि उनको उनकी मर्जी का जो है वो जवाब मिले। अभी ऐसा लगता है ये सवाल आपने पूछा है ना, तो ये सवाल भी आपसे जो है ना रखवाया गया है, वरना इस सवाल का तो कोई सेंस नहीं था। कल तो इशू ये खत्म हो गया था, आज तो फिर इसका मतलब वो कल वाला इवेंट मुस्लिम लीग नून चाहती थी किसी न किसी शक्ल में वो जिंदा रहे, उसको दोबारा से फिर जिंदा करने की मेरा किसी से राब्ता नहीं है। नहीं, ये अयाज साहब ने मुखबिरी की है। इन्होंने कल कहा था कि ये गोली टाइप कोई पत्थर से नहीं टूट सकता, सही। पता हम नहीं तो इन्होंने जाके उनको बताया है। जो आज की हॉट इश्यूज होते हैं, बड़ी खबरें होती हैं, उसी पर सवाल बनाती हूँ जी। इसका फोरेंसिक होगा ये यही कह रहा हूँ मैं कह रहा हूँ नैब को चाहिए कि वो सारे काम छोड़े और उस पत्थर के ऊपर तहकीक करे, उस पे जो है वो तफ्तीश करे जिससे जो है बुलेट प्रूफ का जो है वो शीशा टूट गया। क्योंकि ये बहुत कोई आम और सादा बात नहीं है, वो लोगों की खानदान की जिंदगी जो है इस कौम के लिए जो है ना बहुत अहमियत की आमिल है। क्योंकि ये खानदान ने मुस्तकबिल में भी जो है इसका जो है हमारा जो है हुक्मरान बनना है, हम तो वैसे ही खानदानी गुलाम है। तो अब बाकी गाड़ियां भी उनके पास हैं, कहीं उनके शीशे भी जो है पत्थरों से ना टूट जाएं, तो उनको जो ब्लड प्रूफ के समझ के इस्तेमाल किया जा रहा है पता नहीं ब्लड प्रूफ है या नहीं है, इतनी नाजुक और कमजोर वो गाड़ियां हैं। तो इन गाड़ियों को बाहर से मंगवाया गया है, यहाँ तैयार की गई हैं, तो इसकी बड़ी जो है वो तहकीक होना जो है बहुत जरूरी है। और मुझे ऐसा महसूस होता है कि इन गाड़ियों की खरीदारी में या तैयारी में उसमें भी कोई करप्ट जो है वो करप्शन। अगला सवाल ये रख लेंगे कि ये गाड़ियां बुलेट प्रूफ जो गाड़ियां हैं इनकी मैन्युफैक्चरिंग कहाँ होती है और ये इस तरह से क्यों है? आपको गाड़ियों को भी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर पत्थर मारने से गाड़ियां के शीशे बुलेट प्रूफ गाड़ियों के अगर शीशे टूट रहे हैं तो ये तो फिर अल्लाह ताला इस मुल्क पर रहम फरमाए कि इतने जो कौम के एसेट हैं, इतने जो जिन लोगों की नस्ल हमारी नस्लों की हिफाजत भी इस खानदान के पास है, तो वो उसकी जिंदगी अगर इतने खतरे में है तो उसकी हिफाजत जो है वो हम सबकी जो है वो जिम्मेदारी और फराइज में जो है बहैसियत खानदानी गुलामों के और दौलत शाह के चूहों की हैसियत से हमारी जिम्मेदारी में ये शामिल है कि इनको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो ये इसको नैब को सारे काम खत्म कर देने चाहिए और इस पे जो है वो रिसर्च और तहकीक करनी चाहिए कि ये कैसे हो रहा है। कि तो बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। परवेज रशीद साहब ने भी कल उनको बताया, मरियम साहिबा की तो जहन में बात नहीं आई थी, उन्होंने बताया कि अगर ये ब्लड प्रूफ नहीं होती तो शीशे से पत्थर अंदर आता और आपके जो है वो सर पे लगता और आपको हेड इंजरी हो जाती। आपने कितना उन्होंने समझदारी का उनको ये मशवरा दिया, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो नैब को चाहिए कि इस पे जो है वो बड़ा फोकस करे और सारे काम बंद कर दे। इस पर कौम का सबसे बड़ा इशू पत्थर है कि इस पत्थर पे तहकीक जो है और तफ्तीश जो है बहुत जरूरी है। ये पत्थर से ब्लड प्रूफ का शीशा कैसे बाकी सारे काम बंद करें और उस पत्थर पे तहकीक करें कि पत्थर की वजह से जो है ये बहुत अहमियत शामिल हो गया। पत्थर पूरी दुनिया में पत्थर की बड़ी अहमियत हो गई है और ये दुनिया में पत्थर की जो है ना पूरी दुनिया पत्थर के ऊपर तहकीक करेगी। इस पत्थर ने जो है वो पूरी दुनिया की जो ब्लड प्रूफ गाड़ियां थी उन तमाम गाड़ियों को जो है मशकूक बना दिया है। बिल्कुल जी, सही है। पत्थर का अगर पाकिस्तान को चाहिए FBI की टीम बुलाए जिससे वो तहकीक करें कि यार ये क्या चक्कर है, कैसा पत्थर है। हमने तो एयर क्रैश में भी सारे पायलट दबा दिए, हमारे यहाँ तो तहकीकात इसी तरह की होनी है।
ये बड़ी ठीक हो गया जी। इम्पोर्टेंट इशू बन गया है पत्थर। पाकिस्तान का सबसे बड़ा पत्थर जी, जो अमजद शेख है साहब। ये पत्थर ये मरियम साहिबा की गाड़ी को नहीं लगा, ये पत्थर ये 22 करोड़ लोगों के ना दिमाग। अच्छा फैसल साहब, अमजद शेख साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं। जी अमजद शेख साहब। चूंकि एक नस्ल की हिफाजत की बात करें, मैंने कहा इस कौम का मुस्तकबिल बहुत ताबनाक है, क्योंकि अब ये मुस्तकबिल में लीडर्स आपको वो मिलेंगे जिनकी ग्रूमिंग हुई है मनी लॉन्ड्रिंग में, उस माहौल में जहां जाली डॉक्यूमेंट्स बनती थी, जहां मनी लॉन्ड्रिंग होती थी, जहां पे आप झूठ के पलंदे बोलते थे सुबह शाम और टैक्स चोरी करते थे। ये वो माहौल है जिसमें जो परवरिश हो रही है हुई जिन लोगों की, वो अब आपके लीडर होंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल सही हो गया। बहरहाल मुझे लग रहा था फैसल साहब उस्मान बुज़दार साहब को ज़रूर अप्रिशिएट करेंगे कि वो किस तरह से आए और पेश हुए और वापस चले गए। राय आप जान चुके हैं, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। दूसरा बड़ा सवाल हम रखेंगे, FATF पर हुकूमत और अपोजिशन के मुत्तहिद होने की वजह क्या है, ये हम जानेंगे और सवाल रख रहे हैं। कौमी मफाद है ये मुफाहमत? राय लेते हैं ब्रेक के बाद। बड़ा पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन अपोजिशन की तरफ से आया। तो जनाब स्पीकर, ये लॉ हमारा उतना ही है जितना अपोजिशन का है, और ये अपोजिशन ने भरपूर साबित करके बताया है। हमारा और इनका ऑब्जेक्टिव एक है, यस FATF कंप्लायंस, लेकिन फंडामेंटल राइट्स जो हैं पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन ने जो दिए हैं उसकी वायलेशन बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगी, ना हमारी तरफ से होगी ना आपकी तरफ से होगी। कि पाकिस्तान की इकॉनमी ब्लैक से वाइट हो, ये जो FATF रेजीम है या मनी लॉन्ड्रिंग रेजीम है, ये दुनिया जहां में मुरव्वज है। ये बेनामी का ख़त्म होना, वाइटन होना इकॉनमी का, ये पाकिस्तान के अवाम का फंडामेंटल राइट है, और इस्लाम की जो असल रूह है उसकी तर्जुमानी होनी चाहिए। और ये डिस्टिंक्शन ड्रॉ होना चाहिए कि टेररिज्म और इस्लाम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वफाकी वज़ीर कानून की गुफ्तगू भी आपने सुनी। बज़ाहिर मरियम नवाज़ की पेशी के हवाले से गवर्नमेंट और नून लीग आमने सामने, लेकिन आज कौमी असम्बली के इजलास में हैरान कुन तौर पर गवर्नमेंट और अपोजिशन मुत्तहिद नजर आई है। गवर्नमेंट की जानिब से FATF से मुतल्लिक मजीद 6 बिल्स ऐवान में पेश किए गए। ताहम इंसदादी दहशतगर्दी समेत 5 बिल्स इत्तफाक रायत से मंजूर कर लिए गए और इस्लामाबाद ट्रस्ट प्रॉपर्टी बिल की मंजूरी MMA की मुखालफत के बाद मुअख्खर कर दी गई है। बिल्स की मंजूरी पर वफाकी वज़ीर कानून फ़रोग नसीम साहब, जिन्हें आप सुन भी रहे थे और अपोजिशन का शुक्रिया अदा कर रहे थे, और कहा कि पाकिस्तान की बका के लिए ज़रूरी है कि ब्लैक इकोनॉमी को वाइट किया जाए। लेकिन यहाँ वज़ीर आज़म का वो बयान याद आ रहा है कि अपोजिशन कश्मीर और FATF पर भी NRO मांग रही है। अमजद शेख साहब, मेरा सवाल ये है, FATF पर गवर्नमेंट और अपोजिशन के मुत्तहिद होने की वजह आपको क्या लग रही है? कौमी मफाद कह सकते हैं, मुफाहमत है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है ये अपोजिशन यहाँ पे खासा जिम्मेदारी का सबूत दे रही है। FATF का किस्सा जो है वो सिर्फ इन्हीं का PTI का नहीं है, वो कोई भी गवर्नमेंट हो तो उसको इससे निकलना उनके लिए जरूरी है। लाजमी बात है कि वो इसके लिए ये बिल पास करने होंगे। अब अगर वो तावन करें तो आप उसको कहने शुरू कर दें कि जनाब ये NRO मांग रहे हैं, ये तो कोई तुक नहीं बनता। मैं समझता हूँ ये ज्यादती है। तावन अगर कोई नेशनल इंटरेस्ट में आपसे कर रहा है तो आपको वेलकम करना चाहिए। और मैं तो हमेशा ये समझता हूं कि इस हुकूमत की सबसे बड़ी कमजोरी यही थी कि इन्होंने ऑपोजिशन के साथ वर्किंग रिलेशनशिप नहीं रखी, जो कार्य हुकूमत चलाने के लिए इंतहाई जरूरी है। ऑपोजिशन आपके सिस्टम का हिस्सा है, आप उसको डिस्कार्ड नहीं कर सकते। आप हाथ ना मिलाएं, लेकिन आपने एक वर्किंग रिलेशनशिप तो रखनी। तो ये NRO और ये किस्सा, ये ड्रामाबाजी है। मेरा ख्याल है ये बिल्कुल गलत है। असल हकीकत ये है कि ये FATF को सारे पार्टीज ने बड़ा सीरियसली लिया है, MMA के अलावा बाकी सब ने, पुराने की पार्टी के अलावा बाकी से, और उन्होंने मेरा ख्याल है कि कौमी मुफाद में इसको सपोर्ट किया है, जो बिल्कुल दुरुस्त है और हमें उसको वेलकम करना चाहिए। जी फैसल साहब। अच्छा देखिए, ये काला धन जो है ना, एक बहुत ही वसीउल माने लफ्ज है कि अगर इस काले धन की आड़ में जो है वो दहशतगर्दी हो रही है तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन जो तीसरी दुनिया है उसमें काले धन पे जो है उनकी मईशतें खड़ी हैं। पाकिस्तान की मईशत का बहुत बड़ा जो दारुमदार था वो इस काले धन पे था। इसको अगर एकदम आप इस पर हमलावर हो जाएंगे तो फिर उसके असरात बहुत ख़राब आने, जैसे मौजूदा हुकूमत आई और आने के बाद इसने काले धन पे अटैक किया। अब उस अटैक किया और फिर अच्छा, काले धन की सबसे बड़ा जो पार्किंग एरिया है वो आपकी तामीराती सनत और ये जो रियल इस्टेट का बिजनेस है वो है। तो पूरा का पूरा
جذبہ جو ہے وہ ختم ہو گیا. اچھا یہ ایسی انڈسٹریاں ہیں جس سے جو ہے وہ سینکڑوں انڈسٹریاں جو ہیں بالواسطہ اور بلا واسطہ جو ہیں وہ جڑی ہوئی ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے نا وہ پالیسی بنانے کی وہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ اس کالے دھن کا وہ کون سا پیسہ ہے جو دہشت گردی میں استعمال ہو رہا ہے, اور وہ کون سا پیسہ جو ہے جو ہمارے جو ملک کی جو ہے وہ بہت سارے معاملات میں وہ مجبوری ہے. پاکستان کا ایک کلچر ہے, اس کلچر سے ہٹ کے ایک دم آپ بغاوت کے انداز میں اور بہت ہی انتہا پہ جا کے پالیسیاں بنائیں گے تو اس کے جو 2 سال میں جو معاشی طور پہ تباہی آئی ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ ایک سینس لیس پالیسیاں بنائی گئیں اور ایک حملہ آور ہو گئے بزنس کے اوپر. تو اس کے اثرات ایسے آئے کہ آپ کا ہر طرح کا جو ہے وہ بزنس جو ہے وہ بند ہو گیا. تو اس میں بہت ہی جو ہے وہ سمجھداری کی ضرورت ہے اور باریک بینی سے صورتحال کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. پھر آپ کوئی جو ہے وہ پالیسیاں بنائیں کہ آپ ساری کے ساری کالے دھن کو جو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ دہشت گردی کے لیے اور اسلامی دہشت گردی کے لیے خاص طور پہ استعمال ہو رہا ہے. تو دنیا کو بھی یہ باور کرانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ساری رقم ایسی نہیں ہو سکتا, اس کا کچھ فیصد حصہ ایسا ہوتا ہو. اس میں بہت ہی غور و فکر کی ضرورت ہے, ورنہ آپ کی معیشت کھڑی نہیں ہو سکتی. 2 سال میں آپ نے تجربہ کر کے دیکھ لیا, سب کچھ تباہ ہو رہا ہے. آگے جانا ہے کیونکہ میرے پاس وقت کم ہے, ظاہر 50 سیکنڈز ایچ ہیں تمام ایکسپرٹس کے پاس. جی عامر صاحب. دیکھیں جی اس میں کلیئر ہے, جنرل صاحب نے جو بات اس سیگمنٹ میں کہی بالکل صحیح کہی کہ اپوزیشن کو حصہ سمجھیں, لیکن جنرل صاحب نے پہلے کہا کہ یہ سارے منی لانڈرنگ کی پیداوار ہے. دیکھیں نا پیپلز پارٹی کے دور میں پاکستان پہلی دفعہ فیٹف میں پھنسا تھا, نون نے نکالا تھا, اور جب تک الزام کو جرم ثابت نہ کر دیں اس کے اوپر آپ اپنا فتویٰ نہیں دے سکتے, الزام ہی رہے گا وہ. اب آج پیپلز پارٹی این اور JUIF تینوں نے ووٹ دیا ہے. پہلے پیپلز پارٹی اور این نے دیا تھا عید سے پہلے, اب باقی 5 بلوں میں سارے آگے, کیونکہ گورنمنٹ اکڑی ہوئی تھی کہ ہم نے ان سے بات کر لینی ہے ان سے نہیں کرنی. اب ان سے بھی بات کی, اسپیکر چیمبر میں مذاکرات ہوئے تھے JUIF سے بھی, جس کے نتیجے میں انہوں نے بھی ووٹ دے دیا. تو جب آپ بات کریں گے, اور جو فیصل صاحب فرما رہے تھے نا ایمنسٹی, عمران خان صاحب جس کے شدید ترین مخالف تھے, اس 2 ایمنسٹیاں تو دے چکے, ایک بجٹ سے پہلے دے دی تھی اور ایک ابھی کالے دھن پہ انہوں نے دی ہوئی ہے جو جاری ہے کہ آپ کرونا کی آڑ میں جو ہمیں اجازت مل گئی IMF سے بھی کہ جو اب لگا دے گا نا پیسے جتنے مرضی لے آئے اور انڈسٹری میں تعمیراتی انڈسٹری میں لگائے گا تو نہیں پوچھا جائے گا. یہ ایمنسٹی سب کے لیے بھی جاری ہے, اور ان کو بھی یہ بات اب سمجھ آئی کہ بھائی کاروبار بند ہو گیا, رستہ لینا پڑے گا, کیونکہ ہم نے صرف اپوزیشن کو سمجھ کے منی لانڈرنگ کا سارے ملک کا کاروبار بند کر دیا. اور یہ کاروبار میں پیپلز پارٹی ہو, نون ہو, PTI ہو, کوئی ہو, ہمارے ہاں تو چٹ پہ کام کاروبار میں سارے میں یہ ویار کہتے ہیں اسے پنجابی میں, کہ اس پہ کام چلتا ہے. اور یہ وہی تھا, آپ جب سمجھائیں گے دنیا کو کہ ہاں آج ہم نے یہ قانون بنا دیے ہیں, ہم نے یہ ایمنسٹی بھی دے دی ہے, یہ بھی ضرورت تھی, دنیا نے مان لیا آپ کو, آپ کی اس حقیقت کو کہ اس کے اندر اپوزیشن و حکومت ہو سب چاہتے ہیں, قومی سلامتی کے ایشوز ہیں یہ, کہ اس سے ہمیں باہر نکلنا ہے, کسی بھی طریقے سے گرے لسٹ سے باہر آنا. تو یہ ایک اچھا قدم ہوا جس کو وزیر قانون نے فلور آف دی ہاؤس سراہا بھی اور آپ نے سنایا بھی. شکیل انجم صاحب. دیکھیں تو ہمارا پہلے دن سے یہی موقف ہے کہ حکومت کو اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے. اپوزیشن ایک حقیقت ہے, اس کو تسلیم کر لینا چاہیے, اور اپوزیشن جو بھی قومی مسئلہ آیا ہے, وہ آرمی ایکٹ کا مسئلہ ہو یا اس کے حوالے سے چاہے مشرف صاحب کا مسئلہ آیا, اس پہ اپوزیشن نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. اور آج بھی آپ نے دیکھا کہ FATF پہ جتنے بھی بل آئے اس پر پوری اپوزیشن اور حکومت ایک پیج پر نظر آئی, اور ایک قومی مفاہمت کی صورتحال نظر آئی ملک کے اندر, اور ایک اچھا میسج گیا. اور یہ ہونا بھی چاہیے تھا کہ جو پاکستان کے حوالے سے گرے لسٹ, وائٹ لسٹ, بلیک لسٹ چل رہے ہیں معاملات, وہ ختم ہونے چاہیے, اور پاکستان کی معیشت کو ایک درست سمت کی جانب بڑھنا چاہیے. کیونکہ اگر معیشت پاکستان کی نہیں ہوگی تو یہ ملک سروائیو نہیں کر سکے گا. اور جس طریقے سے معیشت کا برا حال اس حکومت کے دور میں ہوا ہے, اور اگر اس کو نہ سنبھالا گیا, اور دنیا کی تمام معیشتیں آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ وائٹ منی کے اوپر کھڑی نہیں ہوتی, ان میں بلیک منی لازمی شامل حال ہوتی ہے. آپ چاہے جتنے مرضی بڑے ممالک دیکھ لیں, وہاں پر بلیک منی کا پیسہ بلکہ بلایا جاتا ہے, لوگوں کو بلایا جاتا ہے, لیکن ان پر چیک اور بیلنس بھی رکھا جاتا ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ ایک دم سے سب کے گلے نہ دبا دے, اور وہ آہستہ آہستہ جو چیزیں کرنی ہیں وہ کریں, تاکہ معیشت کا پہیہ بھی چلتا رہے, اور جو ہمارے اوپر الزامات ہیں کہ دہشت گردی کے حوالے سے فنڈنگ ہوتی ہے یہاں سے, ان کو بھی ختم کیا جائے. ٹھیک ہے جی ایاز خان صاحب. جب نیشنل انٹرسٹ کی بات آئے گی, خیر یہ بھی قومی مفاد بھی بعض دفعہ دوسری طرف ہم لے جاتے ہیں کہ شاید قومی مفاد کسی کو اور کا ہوتا ہے. تو PTI تو اس وقت حکومت میں ہے, پیپلز پارٹی اور PMLN اس کے اگینسٹ نہیں جائیں گی.
ہاں وہ کچھ ترامیم ضرور تجویز کر سکتی ہیں کہ جی اس کو ایسے کر لیں ایسے کر لیں، لیکن یہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ انہوں نے بھی اس ملک میں رہنا ہے اور یہ ملک سروائیو کرے گا تو ظاہر ہے وہ بھی پارٹیاں چلائیں گے۔ جی لطیف چودھری صاحب، اس میں میرا خیال یہ ہے کہ دونوں چیزیں شامل ہیں، مفاہمت بھی ہے اور قومی مفاد تو ہے ہی ہے۔ جہاں پہ مفاہمت کا انہوں نے میسج دینا ہے وہ عمران خان کو نہیں دینا، وہ چلا گیا جدھر جانا تھا۔ جہاں باقی رہ گیا فیٹ آف کا معاملہ، تو یہ پوری قوم کا، پورے پاکستان کا ہے۔ پاک فوج نے بڑی قربانیاں دی ہیں ان دہشت گردوں کے خلاف لڑنے کے لیے۔ سچی بات یہ ہے کہ میں یہاں بیٹھ کے بڑی اونچی باتیں کر رہا ہوں، لیکن جا کے محاذ پہ لڑنا اور جان دینا یہ بہت مشکل کام ہے، یہ دل گردے کا کام ہے۔ تو پاک فوج نے یہ کردار ادا کیا۔ ان کی راہ میں بھی بڑی رکاوٹیں ہیں، پاک فوج کی راہ میں بڑی رکاوٹیں ہیں۔ یہ بعض لوگ جو منی لانڈرنگ کر رہے ہیں وہ ان کو پاک فوج کے لیے وہاں تک ان کو پہنچنا اور ان کی سرکوبی کرنا اس وقت تک ممکن نہیں جب تک سول ادارے ان کے ساتھ نہ چلیں۔ میرا خیال یہ ہے، میری تجویز یہ ہے کہ جو رفاہی اداروں کے بھی آپ ایک کڑی نگرانی کریں، ان کے اکاؤنٹس کو چیک کریں کہ ان کو کون پیسے بھیج رہا ہے اور کن مقاصد میں وہ استعمال ہو رہے ہیں۔ اصل مسئلہ تو دہشت گردی کا معاملہ ہے، اور فروغ نسیم صاحب نے جو کہا ہے نا منی بلیک منی کو لائے، وہ بالکل درست کہا ہے۔ بلیک منی کو مراد یہ ہے کہ وہ ان کو لیگل کر دیں، وہ انویسٹ پاکستان میں ہو جائے۔ اس کی راہ میں نیب رکاوٹ ہے، نیب کو کر لیں تو جو انلیگل پیسہ ہے وہ لیگل ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں، اکانومی چلے گی۔ بالکل صحیح جی، یہ قومی مفاد ہے یا مفاہمت؟ اپوزیشن اور گورنمنٹ ایک ہو گئے ہیں، بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ ہمارا تیسرا بڑا سوال ہوگا، بی آر ٹی کی تکمیل ہو گئی ہے، ہم سوال رکھ رہے ہیں کہ یہ تحریک انصاف کی کتنی بڑی کامیابی ہے؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد۔ منصوبے کا ابتدائی تخمینہ 49 ارب روپے لگایا گیا تھا، لیکن ذرائع کے مطابق یہ پروجیکٹ 71 ارب روپے میں مکمل ہوا ہے۔ ایاز صاحب، سوال یہ ہے کہ بی آر ٹی کی تکمیل تحریک انصاف کی آپ کے نزدیک کتنی بڑی کامیابی ہے؟ یہ اس کا افتتاح کرنا یقیناً بڑی کامیابی ہے، لیکن ویسے یہ شرمندگی کا مقام ہے۔ یقیناً کل جو لوگ افتتاح میں شریک ہوں گے شرمندہ بھی ہو رہے ہوں گے کہ اتنا ٹائم کیسے لگا دیا۔ جی عامر صاحب۔ پرائم منسٹر صاحب تو مان ہی نہیں رہے تھے، ہماری اطلاع کے مطابق وہ گورنر اور وزیر اعلیٰ نے منت ترلا کیا، کیونکہ وہ تو جنگلہ بس کہہ کے پہلے اتنا مذاق اڑا چکے تھے۔ پھر جو کچھ اس کے اوپر، جیسے مسئلہ کشمیر ہم کہتے ہیں نا کہ حل نہیں ہوتا، تو کہتے ہیں مسئلہ کشمیر ہو گیا، تو بی آر ٹی کے اوپر بھی بڑے لطیفے بنے تھے۔ چلیں کل ایک اور صحیح۔ شکیل انجم صاحب، دیکھیں 2 سالہ منصوبہ 7 سال میں تکمیل ہو رہا ہے، 22 ارب سے زائد لاگت۔ کل جب وزیر اعظم صاحب خطاب کریں گے اور وہ قوم کو خوشخبری دیں گے کہ اس سے بڑا منصوبہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں آیا۔ جی امجد شعیب صاحب۔ دیکھیں یہ لاہور کے ساتھ اگر ہم کمپیئر کریں تو لاہور میں بہت بڑی کھلی سڑک ایک سلیکٹ کی گئی جس کے اوپر چلائی گئی تھی۔ یہ شہر کے اندرون اور یہ بہت تنگ اور گندے علاقے تھے، جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کام انہوں نے کیا، لیکن جو پیسہ فالتو لگا ہے یہ انہوں نے اسٹے آرڈر لیا تھا سپریم کورٹ سے اور کہا تھا کہ ہمیں پتہ نہیں، اس کی آگے انکوائری نہیں ہونی چاہیے۔ تو میرا خیال اب انکوائری کا وقت آ چکا ہے، کاسٹ اوور رن کے اوپر کسی نہ کسی کی ذمہ داری ہونی چاہیے۔ یہ چھوٹی رقم نہیں ہے، 21 روپیہ، یہ بہت زیادہ رقم ہے، اس کی تحقیق ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، فیصل حسین صاحب۔ چلو اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے کہ لاہور کے بعد پشاور میں بھی جو ہے یہ اس طرح کا منصوبہ شروع ہو گیا۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے آپ لوگ بھی کریں، کراچی میں بھی کوئی اس طرح کا منصوبہ جو ہے مکمل ہو۔ آمین آمین۔ جی لطیف چودھری صاحب۔ پنڈی بھی ہے، میرا خیال ہے کہ تنقید تو کی جا سکتی ہے ہر چیز پہ، لیکن چلیں بن گئی اگر تو اللہ کرے کہ یہ ایک چلتی بھی رہے اور پشاور کے شہریوں کو ایک اچھا سہولت مل جائے۔ 7 سال میں ہوا ہے، 3 سال میں ہوا ہے، 7 سال چلو لگ گیا ٹائم، 4 سال ایکسٹرا بہت ٹائم ہوتا ہے، لیکن چلو بن گیا۔ 6 مہینے میں بننا تھا اور 2.5 سال اور لے لیا۔ وہ محمود خان آج مان گئے غلطی ہو گئی تھی 6 مہینے کا اناؤنس کر۔ چلو رانا صاحب بن جان دے اور ضرور ٹھانی ہونا سی۔ ٹھیک ہے جی، تحریک انصاف کی بیا تکمیل کامیابی ہے یا نہیں، رائے آپ جان چکے ہیں۔ آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ میں ہوں دعا کنور۔ اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کریں۔